اب تنگی درما پہ جا اور بھی کچھ ماں اب تنگی درما پہ جا اور بھی کچھ ماں آج موبائل بتا اور بھی کچھ ماں پڑھے گا تو ایسی باتیں کرے گا وہ دے سکتے ہیں کچھ وہ کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے دے سکتے ہیں کچھ وہ کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے یہ بحث نہ کر ہاتھ بڑا اور بھی کچھ مانگ یہ بحث نہ کر ہاتھ بڑا اور بھی کچھ مانگ آج وہ مائل بہتا اور بھی کچھ مانگ آج وہ مائل بہتا اور بھی کچھ مانگ سرکار کا در ہے در اشارہ تو نہیں گئے ایک بار مانگنے کے بعد بندہ شرماتا ہے کہ مانگوں گا نہ مانگوں پتا نہیں دے گا نہیں دے گا وہ شرم آتی ہے بار بار کیا مانگو او سرکار کا در ہے در شاہ تو نہیں ہے سرکار کا در ہے در شاہ تو نہیں ہے جو مانگ لیا مانگ لیا اور بھی کچھ مانگ جو مانگ لیا مانگ لیا اور بھی کچھ مانگ آج وہ مائل بہتا اور بھی کچھ ماں آج وہ مائل بہتا اور بھی کچھ ماں جن لوگوں کو یہ شک ہے کرم ان کا غم ہے دود جن لوگوں کو یہ شک ہے کرم ان کا ہے مغدود ان لوگوں کی باتوں پہ نہ جا اور بھی کچھ ماں ان لوگوں کی باتوں پہ نہ جا اور بھی کچھ ماں ان لوگوں کے سائے سے بھی بچ اور بھی کچھ ماں اے آج وہ آئل بغتا اور بھی کچھ ماں اور کچھ مانگ لے اور کچھ مانگ اس در پہ یہ انجام ہوا اس نے طلب کا اس در پہ یہ انجام ہوا اس نے طلب کا اس در پہ یہ انجام ہوا اس نے طلب کا کہ جھولی میری بھر بھر کے کہا اور بھی کچھ ماں جھولی میری بھر بھر کے کہا اور بھی کچھ ماں میں آج وہ مائل بتا کچھ آواز کرم دیتا گرانا تھک ہار گئے لینے والے جھولی میری بھر بھر کے کہا اور بھی کچھ ماں آج وہ مائل بہتا اور بھی کچھ ماں پہنچا ہے جو اس در پہ تو رہ رہ کے نصیرا پہنچا گے جو اس در پہ تو رگ رہ کے نصیراج ارے آواز پہ آواز لگا اور کی کچھ ماں آواز پہ آواز لگا اور بھی کچھ ماں سخی کا بلاو سخی کا بلاو آواز پہ آواز لگا اور بھی کچھ ماں آواز پہ آواز لگا اور بھی کچھ ماں ہے آج
آج وہ علم عطا اور بھی کچھ مانگ اور کچھ مانگ دے اور کچھ مانگ. آپ نے سنا ہوگا نا کہ فقیر نکلتا تھا, جو دے اس کا بھی بھلا, جو نہ دے اس کا بھی بھلا. تو وہاں یہ مت لگانا, وہاں یہ لگانا جو دے اس کا بھلا, جو دے اس کا بھلا, جو دے اس کا بھلا. کیونکہ وہاں ایسا نہیں ہے کہ جو نہ دے, وہاں تو دینا ہی دینا ہے. ارے آواز پہ آواز لگا اور بھی کچھ مانگ, سرکار مدینہ کی زیارت کی دعا کر, سرکار مدینہ کی زیارت کی دعا کر, جنت کی طلب چیز ہے کیا اور بھی کچھ مانگ, جنت کی طلب چیز ہے کیا مالک جنت ماں, جنت کی طلب چیز ہے کیا اور بھی کچھ مانگ, اے آج ہو مائل بابتا اور بھی کچھ مانگ, اور کچھ مانگ لے اور کچھ مانگ, اور کچھ مانگ لے اور کچھ مانگ.